बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पेट में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैरान कुन मौजज़ात, पूरे 9 महीने का वाक़या। पानी खुद कुएं से ऊपर आ जाता था। हर महीने एक पैगंबर आकर अल्लाह ताला का पैगाम देता। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि पहला महीना चल रहा था जब अचानक घर के दरवाजे बंद हुए और एक अजीब सा शख्स मेरे सामने आया। प्यारे दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस वक्त का वाक़या बताने वाले हैं जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी माँ हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वतन में थे। हम आपको पूरे 9 महीनों की दास्तान बताने वाले हैं। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मेरा पहला महीना चल रहा था कि एक दिन सुबह का सुहाना वक्त था। मेरे घर के सारे दरवाजे बंद थे। मेरी आंख खुली हुई थी कि अचानक से मैंने देखा कि मेरे घर में एक नूरानी शख्स दाखिल हुआ और मेरे सामने आ गया। ये देखकर मैं बहुत घबरा गई और मैंने घबरा कर पूछा कि आप कौन हो, यहाँ पर क्यों आए हो? तो आने वाले उस शख्स ने फरमाया, ए आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, अल्लाह ने मुझे आपको खुशखबरी देने के लिए भेजा है। आपको मुबारक हो, आपके वतन में जो बच्चा पल रहा है वो अगलों का भी सरदार होगा और पिछलों का भी सरदार होगा। तो ये सुनकर हज़रत बीबी आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पूछा, लेकिन आप हो कौन? तो आने वाले ने फरमाया कि मेरा नाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम है। अल्लाह ने मुझसे कहा कि जाकर ये खुशखबरी आमना को दे दो, मैं हमेशा के लिए तुमसे राज़ी हो जाऊंगा। प्यारे दोस्तों, हज़रत बीबी आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि उसके बाद मेरा दूसरा महीना शुरू हुआ। वही सुबह का सुहाना वक्त था। घर के सारे दरवाजे बंद थे कि अचानक से एक और नूरानी चेहरा मेरे सामने आ गया। पहले वाला नूरानी चेहरा अलग चमक रहा था जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का था, तो अब वाला चेहरा उससे ज़्यादा चमक रहा था। मैंने घबरा कर पूछा कि आप कौन हो? तो आने वाले नूरानी शख्स ने फरमाया, ए आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, खुश हो जाओ, तुम्हारी वतन में जो बच्चा पढ़ रहा है अल्लाह उसको पूरी दुनिया के लिए रहमत बनाने वाला है। तो हज़रत बीबी आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पूछा, लेकिन आप कौन हो? तो आने वाले ने फरमाया कि मेरा नाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम है। अल्लाह ने मुझसे कहा है कि ए नूह, जाकर आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को ये खुशखबरी दे दो, हम जन्नत में तुम्हारे लिए रास्ता बनाते रहेंगे। प्यारे दोस्तों, हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि इसके बाद मेरा तीसरा महीना शुरू हुआ। वही मंजर था, सुबह का सुहाना वक्त था। घर के सारे दरवाजे बंद थे कि अचानक से एक और नूरानी चेहरा मेरे सामने आ गया। इस बार मैंने बगैर घबराए हुए कहा, क्या बशारत देने आए हो? तो आने वाले नूरानी इंसान ने फरमाया, ए आमना, तुम्हारे वतन में जो बच्चा पल रहा है उसका मकाम बहुत ज़्यादा ऊंचा होगा कि क़यामत के दिन वो जिसकी तरफ इशारा करता जाएगा अल्लाह उनके गुनाहों को माफ़ करता जाएगा। तो हज़रत बीबी आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पूछा, लेकिन आप कौन हो? तो आने वाले ने फरमाया, मेरा नाम हज़रत शीस अलैहिस्सलाम है। प्यारे दोस्तों, हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि इसके बाद मेरा चौथा महीना शुरू हुआ। वही सुबह का वक्त था कि अचानक से एक नूरानी चेहरा मेरे सामने आ गया और कहने लगा, ए आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, खुश हो जाओ, तुम्हारे वतन में जो बच्चा पल रहा है वही अल्लाह का आखिरी नबी है। उसके बाद इस दुनिया में कोई दूसरा नबी नहीं
نہیں آنے والا ہے۔ تو حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا لیکن آپ کون ہو؟ تو جواب ملا کہ میرا نام حضرت ادریس علیہ السلام ہے۔ پیارے دوستو، حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں اس کے بعد میرا 5واں مہینہ شروع ہوا۔ وہی صبح کا وقت تھا، گھر کے سارے دروازے بند تھے۔ اچانک سے ایک نورانی چہرہ میرے سامنے ظاہر ہو گیا اور کہنے لگا اے آمنہ خوش ہو جاؤ، تمہارے بطن میں جو بچہ پل رہا ہے وہی دنیا کا سردار ہوگا، نبیوں کا سردار ہوگا اور اس بچے سے بڑھ کر کوئی اور پاک دامن نہیں ہوگا۔ یہ سن کر حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا لیکن آپ کون ہو؟ تو آنے والے شخص نے فرمایا میرا نام حضرت ہود علیہ السلام ہے۔ پیارے دوستو، حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ اس کے بعد میرا 6واں مہینہ شروع ہوا۔ وہی صبح کا وقت تھا، گھر کے سارے دروازے بند تھے کہ اچانک سے ایک نورانی شکل میرے سامنے آ گئی اور مجھ سے کہنے لگی اے آمنہ خوش ہو جاؤ، اللہ نے تمہارے بطن میں جو بچہ ہے وہ اللہ کا محبوب بھی بنے گا اور اللہ کا دوست بھی بنے گا۔ اور یہ سن کر حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا لیکن آپ کون ہو؟ تو آنے والے نے فرمایا میرا نام حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے، میں خلیل اللہ ہوں، لیکن یہ بچہ میرے بھی بڑا خلیل اللہ ہوگا۔ پیارے دوستو، حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں اس کے بعد میرا 7واں مہینہ شروع ہوا۔ وہی صبح کا سنہری وقت تھا کہ اچانک سے ایک نورانی چہرہ میرے سامنے ظاہر ہو گیا اور کہنے لگا اے آمنہ خوش ہو جاؤ، تمہاری بطن میں جو بچہ ہے وہ خلیل اللہ ہوگا، اللہ سے سیدھا کلام کرے گا، اللہ سے باتیں بھی کرے گا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی کی تھی۔ لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام اور اللہ کے بیچ میں 70,000 پردے تھے، لیکن تمہارا یہ بچہ جب اللہ سے بات کرے گا تو کوئی بھی پردہ نہیں ہوگا۔ تو یہ سن کر حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا لیکن آپ کون ہو؟ تو آنے والے شخص نے فرمایا میرا نام حضرت اسماعیل علیہ السلام ہے۔ پیارے دوستو، اس کے بعد حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میرا 8واں مہینہ شروع ہوا۔ وہی صبح کا وقت تھا، گھر کے سارے دروازے بند تھے کہ اچانک سے ایک نورانی چہرہ میرے سامنے ظاہر ہو گیا اور کہنے لگا اے آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا خوش ہو جاؤ، تمہارے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ مرتضیٰ ہوگا، وہ مصطفیٰ ہوگا جس سے اللہ بھی راضی ہوگا۔ تمہارا پیٹ میں جو بچہ ہے اللہ اس کو سب سے زیادہ صاف اور ستھرا بنایا ہے۔ تو یہ سن کر حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا پوچھنے لگی کہ آپ کون ہو؟ تو جواب آیا کہ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام ہوں۔ پیارے دوستو، حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ اس کے بعد میرا 9واں مہینہ شروع ہوا۔ وہی صبح کا وقت تھا، اچانک سے ایک نورانی چہرہ میرے سامنے آ گیا۔ اس بار جو نورانی چہرہ میرے سامنے آیا ایسا آیا کہ جیسے وہ ابھی غسل کر کے آیا ہو، ان کے بال مبارک سے پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے۔ آنے والے نے فرمایا اے آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا خوش ہو جاؤ، تمہارے بطن میں جو بچہ پل رہا ہے وہ تمام انسانوں کا سردار ہوگا، جناتوں کا سردار ہوگا، فرشتوں کا بھی سردار ہوگا، اور یہی نہیں اللہ نے فرمایا ہے کہ وہ تمام نبیوں کا بھی سردار ہوگا۔ تو یہ بات سن کر حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا لیکن آپ کون ہو؟ تو جواب آیا میرا نام حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے، میں ایک نبی بھی تھا اور اس نبی کا امتی بھی ہوں جو تمہارے پیٹ میں ہے۔ اسی طرح سے پیارے دوستو، اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اپنی ماں کے پیٹ میں تھے تو ایک روز آپ کی دادی نے آپ کے دادا کو اشارہ کر کے بلایا اور کہنے لگی کہ کیا آپ کو پتہ ہے کہ یہ بہو آمنہ بہت مہنگا عطر لگاتی ہے، میں تو بڑی پریشان ہو چکی ہوں، آپ ذرا آمنہ سے اس کے بارے میں پوچھئے۔ تو یہ سن کر آپ کے دادا نے کہا کہ اس بات
بارے میں تم ہی پوچھ لیتی تو اچھا تھا، تو نے کیوں نہیں پوچھا؟ تو آپ کی دادی نے کہا میں اب کیا آپ کو بتاؤں، میں نے کئی مرتبہ کوشش کی لیکن جب بھی آمنہ کے سامنے جاتی ہوں تو اس کا نورانی چہرہ دیکھ کر خاموش ہو جاتی ہوں۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے چہرے پر اتنا چمک آ گئی ہے کہ میں سمجھ ہی نہیں پا رہی ہوں، آپ ہی جا کر پوچھ لیجئے۔ یہ سن کر آپ کے دادا نے کہا کہ تو عورت ذات ہے، گھر میں ہی رہتی ہے، لیکن میں تو مرد ہوں، گھر سے باہر رہتا ہوں، مکہ میں قریش کا سردار ہوں، جو بھی مجھ سے ملتا ہے وہ پوچھتا ہے کہ عبد المطلب تمہارے گھر میں اتنی عطر سی بارش کہاں سے ہو رہی ہے؟ اور ہاں ایک بات اور یہ کہ عطر کی خوشبو بھی وہیں سے آتی ہے جہاں آمنہ آ جاتی ہیں، اگر آمنہ کچن میں جاتی ہیں تو خوشبو وہاں سے آتی ہے، اگر غسل خانے میں جاتی ہیں تو خوشبو وہاں سے آتی ہے، اگر یہ تھوکتی ہیں تو خوشبو وہاں سے آتی ہے، اور یہ کوئی معمولی عطر بھی نہیں ہے، یہ کوئی عراق یا مصر کا عطر نہیں ہے، یہ کوئی خاص عطر ہی ہے۔ اس کے بعد آپ کے دادا عبد المطلب نے ہمت کر کے حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بلایا اور کہنے لگے بیٹی آمنہ، تجھے پتا ہے کہ میں قریش کا سردار ہوں، میں خانہ کعبہ کا متولی ہوں، بڑے عزت والا ہوں، میں جہاں بھی جاتا ہوں لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ اے عبد المطلب تیرے گھر سے عطر کی خوشبو کہاں سے آ رہی ہے؟ بیٹی آمنہ ایک بات بتاؤ، میں نے تو عطر نہیں لگاتا، تمہاری ماں بھی نہیں لگاتی، تو یہ عطر لاتی کہاں سے ہو؟ تو یہ سن کر حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے لگیں ابا جان اب میں آپ کو کیا بتاؤں، میں نے ساری زندگی کبھی کوئی عطر نہیں لگایا، مجھے اچھے اور برے عطر کی پہچان نہیں ہے، میں نے آج تک کسی بھی عطر والے سے عطر نہیں خریدا، لیکن ابا جان میں آپ کو ایک بات بتاؤں۔ اس کے بعد حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے بطن پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا ابا جان یہ سب اس آنے والے مہمان کی برکت ہے، آپ نے تو صرف یہ خوشبو محسوس کی ہے، اگر میں آپ کو کچھ اور بتاؤں تو آپ مجھے دیوانی کہو گے۔ سورج کئی مرتبہ مجھے سلام کرتا ہے، چاند کئی مرتبہ مجھے سلام کرتا ہے، اور یہی نہیں جب میں سو جاتی ہوں تو ایسی عورتیں جن کو میں نے کبھی آج تک دیکھا بھی نہیں اور نہ کبھی میں نے دیکھا تھا، ایسی عورتیں میرے سامنے کھڑی ہو کر مجھے ہوا کرتی ہیں، میں کنویں سے پانی لینے جاؤں تو کنویں سے پانی خود اوپر آ جاتا ہے۔ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے سلسلے میں آیات و کرامات بے شمار ہیں، جن میں سے چند ایک یہ ہے کہ ایوان کثری لرز اٹھا اور اس کے 14 کنگرے گر گئے اور دریا سادہ خشک ہو گئے اور اس کا پانی زیر زمین چلا گیا اور رد خانہ سارا جسے وادی سادہ کہتے ہیں جاری ہو گیا، حالانکہ اس سے قبل اسے مستحقق ہوئے 1000 سال گزر چکا تھا اور فارسیوں کا آتش لگا بجھ گیا اور جو 1000 سے گرم تھا۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو پاکیزہ بطن اور تیز بدقسوتی کی طرح خوشبودار اور ختنہ شدہ نان بریدہ چہرہ، نورانی آنکھیں، سرمگی دونوں شاہنوں کے درمیان مہر نبوت درخشاں پیدا فرمایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر اللہ تعالیٰ نے آپ کی والدہ ماجدہ پر ایک روشن بادل ظاہر فرمایا کہ جس میں روشنی کے ساتھ گھوڑوں کے ہنہانے اور پرندوں کے اڑنے کی آوازیں تھیں اور کچھ انسانوں کی بولیاں تھیں، اور اعلان ہوا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرق و مغرب اور سمندروں کی بھی سیر کراؤ تاکہ تمام کائنات کو ان کا نام اور حلیہ اور ان کی صفت معلوم ہو جائے، اور ان کو تمام جاندار مخلوق یعنی جن و انس، ملائکہ، چرندوں پرندوں کے سامنے پیش کرو، اور تمام انبیاء کرام کے اخلاق حسنہ سے مزید کرو۔ اور اس کے بعد وہ بادل چھٹ گئے، ستارے قریب آ گئے اور منادی نے اعلان کیا کہ واہ واہ کیا خوب، محمد صلی
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम दुनिया पर कब्जा दे दिया और कायनात आलम की कोई चीज़ बाकी ना रही कि जवां के कब्जे इख्तियार और गलबे अतात में ना हो। फिर 3 शख्स नजर आए, एक के हाथ में चांदी का लोटा, दूसरे के हाथ में ज़मरद का तश्त, तीसरे के हाथ में एक चमकदार अंगूठी थी। अंगूठी को 4 मरतबा धोकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों शानों के दरमियान मेहर नबूवत लगा दी। फिर आपको रेशमी कपड़ों में लपेटकर आपकी वालदा माजदा के सुपुर्द कर दिया गया। विलादत शरीफ के वक्त गैब से अजीब व गरीब अमूर ज़ाहिर हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से हरम शरीफ की पश्ते ज़मीन और टीले रोशन हो गए और आपके साथ एक ऐसा नूर खारिज हुआ कि शाम के महलात नजर आ गए और आसमान पर पहले शयातीन चले जाते थे और काहनों को बाज मौगियात की खबर दे देते थे। वो लोगों को कुछ अपनी तरफ से मिलाकर बता दिया करते थे, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से आसमानों में उनका आना जाना बंद हो गया और आसमानों की हिफाजत शबाब साकिब से कर दी गई। इसी तरह वही और गैर वही में गलत मलत हो जाने का अंदेशा जाता रहा। शहर मदाइन में महल कसरी फट गया और उसकी चौधी कंगरी गिर पड़े और फारिस की आतिश कदरे ऐसे सर्द पड़ गए कि हर चंद उनमें आग जलाने की कोशिश की मगर ना जलती थी। बहीर सादा जो हमदान के रकम के दरमियान का एक बिल्कुल खुश्क हो गया, वादी सादा जो शाम कोफा के दरमियान थी जो कि बिल्कुल खुश्क हो पड़ी थी, लब लबाब बहने लगी। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला अपने प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाएं। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक हमें अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाएं। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें दीन पर साबित कदम रखे। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें 5 वक्त की नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाएं। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे वालिदैन का साया हमारे सिरों पर हमेशा कायम व दायम रखें। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें शैतान के शर से महफूज रखें। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारा खात्मा ईमान पर फरमाएं। आमीन सुमा आमीन या रब्बुल आलमीन।